اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام اب آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابھی ہم لاہور کا تیسرا دن ہے اور نکل رہے ہیں انشاءاللہ قصور کے لیے قصور سے وہ بابا بھولے شاہ کے مزار سے آگے انشاءاللہ آگے بھی جائیں گے اور آپ کو ویو دکھائیں گے زبردست زبردست جگہ دکھائیں گے انشاءاللہ امید آپ بنائیں گے جہاں لا
ਆਪਣੀ ਤੋੜ ਨਿਭਾਵਣ ਦੇ ਗੁੱਲੇ ਨੱਚਣ ਦਾ।